بسم اللہ الرحمن الرحیم، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ معزز سامعین و ناظرین، درس ضیاء القرآن کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 سے آج کے اس درس کا آغاز ہو رہا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، فرض کیے گئے ہیں تم پر روزے جیسے فرض کیے گئے تھے ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے، کہ کہیں تم پرہیزگار بن جاؤ۔ صیام جمع ہے اس کا مفرد صومن، لغت میں صوم کا معنی ہے الامساک اما تنازع الیہ النفس، اس چیز سے باز رہنا جس کی طرف نفس کشش محسوس کرتا ہو۔ اور شریعت میں صوم کہتے ہیں انسان عبادت کی نیت سے صبح صادق سے غروب آفتاب تک کھانے پینے اور عمل زوجیت سے رکا رہے۔ یہ حکم ہجرت کے دوسرے سال نازل ہوا۔ پہلی امتوں پر بھی روزے فرض تھے، گو ان کی تعداد اور کیفیت الگ تھی۔ روزے کا مقصد بتایا جا رہا ہے کہ روزے کا مقصد اعلیٰ اور اس سخت ریاضت کا پھل یہ ہے کہ تم متقی اور پاک باز بن جاؤ۔ روزے کا مقصد صرف یہ نہیں کہ ان تینوں باتوں سے پرہیز کرو، بلکہ مقصد یہ ہے کہ تمام اخلاق رذیلہ اور اعمال بد سے انسان مکمل طور پر دستکش ہو جائے۔ تم پیاس سے تڑپ رہے ہو، تم بھوک سے بیتاب ہو رہے ہو، تمہیں کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، ٹھنڈے پانی کی سراہی اور لذیذ کھانا پاس رکھا ہے، لیکن تم ہاتھ بڑھانا تو کجا، آنکھ اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ اس کی وجہ صرف یہی ہے نا کہ تمہارے رب کا یہ حکم ہے۔ اب جب حلال چیزیں اپنے رب کے حکم سے تم نے ترک کر دی، تو وہ چیزیں جن کو تمہارے رب نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام کر دیا ہے، چوری، رشوت، بددیانتی وغیرہ، اگر یہ مراقبہ پختہ ہو جائے تو کیا تم ان کا ارتکاب کر سکتے ہو؟ ہرگز نہیں۔ مہینہ بھر کی اس مشق کا مقصد یہی ہے کہ تم سال کے باقی 11 ماہ بھی اللہ سے ڈرتے رہو، یوں ہی گزارتے رہو یہ وقت۔ جو لوگ روزہ تو رکھ لیتے ہیں لیکن جھوٹ، غیبت، نظر بازی وغیرہ سے باز نہیں آتے، ان کے متعلق حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرما دیا: من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجتا فی ان یدع طعامہ وشرابہ۔ یعنی جس نے جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا نہیں چھوڑا، اگر اس نے کھانا پینا ترک کر دیا تو اللہ کے نزدیک اس کی کوئی قدر نہیں ہے۔ پھر ارشاد فرمایا: ایاما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون۔ اور یہ گنتی کے چند روز ہیں، پھر جو تم میں سے بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اتنے روزے اور دنوں میں رکھ لے، اور جو لوگ اسے بہت مشکل سے ادا کر سکیں ان کے ذمے فدیہ ہے ایک مسکین کا کھانا، اور جو خوشی سے زیادہ نیکی کرے تو وہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے، اور تمہارا روزہ رکھنا ہی بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم جانتے ہو۔ مریض اور مسافر کو اس حکم سے مستثنا کر دیا۔ مریض سے مراد وہ شخص ہے کہ اگر روزہ رکھے تو اس کی ہلاکت یا اس کے مرض کے بڑھ جانے کا خطرہ ہو، اور سفر سے مراد احناف کے نزدیک 3 روز کا سفر ہے جس کا اندازہ 36 کوس یا 54 میل بنتا ہے۔ خواہ آپ اتنی مسافت آج 1 گھنٹے میں طے کریں، آپ کو افطار کی اجازت ہے۔ بیماری اور سفر سے جتنے روزے آپ نہ رکھ سکیں تو صحت یاب ہونے اور سفر سے واپس آنے پر ان کی قضا دینا ہوگی۔ مریض اور مسافر کو افطار کی اجازت تو ہے لیکن روزہ رکھنا افضل ہے،
حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر میں کبھی روزہ رکھا اور کبھی نہیں رکھا، لیکن سفر جہاد میں روزے کے افطار کا حکم ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا، انہ یوم قتال فافطروا، آج جنگ کا دن ہے اور روزے افطار کرو۔ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ، اس آیت میں علماء تفسیر کا اختلاف ہے۔ اکثر کی رائے تو یہ ہے کہ ابتدا میں جب روزے رکھنے کا حکم دیا گیا تو لوگوں کی آسانی کے پیش نظر گنجائش رکھی گئی کہ اگر کوئی روزے نہ رکھے تو وہ فدیہ ادا کرے، بعد میں جب لوگ روزے کی لذت و برکت سے آشنا ہو گئے تو یہ رعایت واپس لے لی گئی اور عام حکم دے دیا، فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ۔ نفاذ شریعت میں جس تدریج کو ملحوظ رکھا گیا ہے یہ قول اس کے عین مطابق ہے، لیکن بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ یتیقونہ کا معنی ہے کہ جو لوگ بڑی ہی مشکل سے روزہ رکھ سکتے ہوں تو وہ فدیہ ادا کریں، مثلا بوڑھا، دائم المریض، حاملہ عورت، دودھ پلانے والی، ان کے لیے یہ رعایت دی گئی ہے اور یہ رعایت آج بھی بحال ہے۔ شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔ اور ماہ رمضان المبارک جس میں اتارا گیا قرآن اس حال میں کہ یہ راہ حق دکھاتا ہے لوگوں کو اور اس میں روشن دلیلیں ہیں ہدایت کی اور حق و باطل میں تمیز کرنے کی، سو جو کوئی پائے تم میں سے اس مہینے کو تو وہ یہ مہینہ روزے رکھے، اور جو کوئی بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اتنے روزے اور دنوں میں رکھ لے، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تمہارے لیے سہولت اور نہیں چاہتا تمہارے لیے دشواری، اور چاہتا ہے کہ تم گنتی پوری کر لیا کرو اور اللہ کی بڑائی بیان کیا کرو اس پر کہ اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی تاکہ تم شکر گزاری کیا کرو۔ پہلی آیت میں روزے رکھنے کی حکمت بیان کی گئی تھی کہ تم متقی بن جاؤ، اب اس بات کی حکمت بیان کی جا رہی ہے کہ ماہ رمضان اس عبادت کے لیے کیوں مخصوص کیا گیا۔ بتایا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کریم کا نزول ہوا، وہ قرآن جو کسی خاص قوم یا ملک کے لیے نہیں بلکہ ہدل للناس، تمام اولاد آدم کے لیے ہادی و مرشد ہے، اور اس کی ہدایت کی روشنی اتنی کھلی ہے اور حق اور باطل بالکل اس سے ممتاز ہو جاتے ہیں، جس ماہ میں اتنی بڑی نعمت سے سرفراز کیا گیا ہو وہ ماں اس قابل ہے کہ اس کا لمحہ اور ہر لحظہ اپنے محسن حقیقی کی شکر گزاری میں صرف کیا جائے، اور اس نعمت کی شکر گزاری کی بہترین صورت یہی ہے کہ دن میں روزہ رکھا جائے اور رات کو قرآن پڑھا اور سنا جائے، تاکہ اس ماہ میں نفس کی ایسی تربیت ہو جائے کہ وہ اس بار امانت کو اچھی طرح اٹھا سکے۔ اس آیت کا آخری حصہ لعلکم تشکرون اس حقیقت کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ علامہ قرطبی لکھتے ہیں فزالت الرخصہ الا لمن عجز منہم، پہلے حکم میں روزہ کے بجائے فدیہ دینے کی جو رعایت دی گئی تھی وہ اس آیت سے ختم ہو گئی، شہود سے دیکھنا اور جاننا دونوں مراد ہیں، یعنی خواہ وہ خود دیکھے یا صحیح طریقے سے اس کا دیکھا جانا اسے معلوم ہو جائے تو روزہ رکھنا فرض ہو جاتا ہے۔ کیونکہ اختلاف مطالع ایک مسلمہ مسئلہ ہے اس لیے فقہا نے تصریح فرمائی ہے کہ اگر دور دراز علاقے میں چاند دیکھا جائے تو اس کا اعتبار نہ ہوگا۔ ان البلاد اذا تباعدت كتباعد الشام من الحجاز فالواجب على اهل كل بلدان تعمل على رؤيته دون رؤيه غيره۔ قمری سال کا مہینہ مقرر فرمایا کیونکہ یہ سال کے مختلف موسموں میں پھرتا رہتا ہے، تاکہ مسلمان سردی گرمی سب موسموں میں بھوک پیاس کی شدت برداشت کرنے کے عادی ہو جائیں۔ اب کیونکہ فدیہ کی رعایت واپس لے لی گئی تھی، اس سے گمان ہو سکتا تھا کہ مریض اور مسافر کے لیے افطار کی جو اجازت دی گئی تھی شاید وہ بھی ساقط کر دی گئی ہو، اس لیے اس کو واضح فرما دیا کہ نہیں، وہ رخصت بحال ہے۔
اور احکام شرعیہ تعزیری احکام نہیں جن سے کسی کو تنگ کرنا اور تکلیف دینا مقصود ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ کا منشا ان سے تمہاری آسانی اور اصلاح کرنا ہے۔ یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تمہاری آسانی چاہتا ہے۔ اس ٹکڑے میں گویا احکام شرعیہ کی روح رواں کا تذکرہ فرما دیا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اور جب پوچھیں آپ سے اے میرے حبیب میرے بندے میرے متعلق، تو انہیں بتائیے کہ میں ان کے بالکل نزدیک ہوں، قبول کرتا ہوں دعا دعا کرنے والے کی جب وہ مانگتا ہے مجھ سے، بس انہیں چاہیے کہ میرا حکم مانے اور ایمان لائیں مجھ پر تاکہ وہ ہدایت پا جائیں۔ کتنی پیاری آیت ہے، ہجوم بلا میں، طوفان مصائب میں، گرداب ہلاکت میں گرے ہوئے شکستہ دل اور پریشان انسان کے لیے ان چند لفظوں میں اطمینان و سکون کا کیا روح پرور پیغام ہے۔ آپ غور فرمائیے، فإنی قریب کے دو لفظوں میں راحت اور اطمینان کی ایک دنیا سمیٹ کر رکھ دی گئی۔ کسی فصل بہار کی نسیم سحر میں، کسی ابر نیساں کے حیات بخش قطروں میں وہ اثر کہاں جو اثر ان دو لفظوں میں ہے۔ دکھ درد کا مارا جب یہ سنتا ہے کہ میرا مالک میرا خالق مجھ سے الگ تھلگ کہیں دور نہیں، بلکہ کہ اسے میرے حال کا علم نہ ہو، رنج و علم کی خبر نہ ہو، بلکہ وہ قریب ہے، بالکل قریب، نزدیک ہے، رگے جان سے بھی زیادہ نزدیک، تو اسے کتنا قرار آ جاتا ہے۔ تمہاری زبان پر آئی ہوئی بات تو کیا، تمہارے دل میں منہ چھپائے ہوئے اسرار جو قوت گویائی کو اپنا چہرہ دکھانے سے شرماتے ہیں، افکار اور اندیشوں کے وہ نازک و لطیف آبگینے جو ہوائی صوتی لہروں کو بھی برداشت نہیں کر سکتے، ان سب کو وہ جانتا ہے، وہ قادر بھی ہے، رحمان و رحیم بھی ہے۔ تم دست دعا دراز تو کرو، تم دامن طلب پھیلا کر تو دیکھو، تم دل کے ہاتھوں سے اس کے در رحمت پر دستک تو دو، وہ سنے گا تمہاری فریاد، ضرور سنے گا، وہ قبول کرے گا تمہاری دعا، ضرور قبول کرے گا، وہ بدل دے گا تمہاری بگڑی ہوئی قسمت، لیکن جب وہ کرم فرمائے تو سرکش نہ بن جانا، اسی طرح سر نیاز اس کے در اقدس پہ جھکائے رکھنا۔ اسلام قبول کرنے پر جو ذمہ داریاں تم نے قبول کی تھیں، جو عہد تم نے باندھا تھا، ان کو نبھاتے رہنا، رشد و ہدایت پا جاؤ گے، کامیاب و کامران ہو جاؤ گے۔ یہاں پر ممکن ہے کسی کو شک گزرے کہ بسا اوقات دعا کرتے کرتے سال ہا سال گزر جاتے ہیں لیکن قبولیت نہیں ہوتی۔ اس کی ایک بڑی وجہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، انہو صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الرجل یطیل السفر یمد یدہ الی السماء یا ربی اشعث اغبر مطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام وغزی بالحرام فانا یستجاب لذلک۔ مسلم شریف میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کا ذکر فرمایا کہ وہ دور دراز سفر کرتا ہے، آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگتا ہے، بال اس کے پریشان، جسم اس کا گرد آلود، اس کا کھانا پینا اور لباس سب حرام کمائی سے ہے، اس کے پیٹ میں جو غذا ہے وہ بھی حرام ہے، تو وہ لاکھ پکارے اور دعائیں کرے، ایسے حرام خور کی دعا کب قبول ہونے کے لائق ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو فرمایا تھا کہ اگر چاہتے ہو تمہاری ہر دعا قبول ہو تو رزق حلال کھایا کرو۔ دعا کی قبولیت کی ان شرائط کو ہم نے فراموش کر دیا، بلکہ ہم نے تو حلال و حرام میں فرق کرنے کی زحمت بھی کبھی گوارا نہیں کی۔ اگر دعائیں قبول نہ ہوں تو جائے تعجب نہیں، بلکہ تعجب و حیرت تو اس کی رحمت بے پایا پر ہے کہ پھر بھی وہ ہماری فریاد کو سن لیتا ہے۔ احل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے رمضان کی راتوں میں اپنی عورتوں کے پاس جانا، وہ تمہارے لیے پردہ زینت و آرام ہیں اور تم ان کے لیے پردہ اور زینت و آرام ہو. جانتا ہے اللہ تعالیٰ کہ تم خیانت کیا کرتے تھے اپنے آپ سے، پس اس نے نظر کرم فرمائی تم پر اور معاف فرما دیا تمہیں، سو اب تم ان سے ملو ملاؤ اور طلب کرو جو قسمت میں لکھ دیا ہے اللہ نے تمہارے لیے، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ ظاہر ہو جائے تمہارے لیے سفید ڈورا سے آڈورے سے، صبح کے وقت پھر پورا کرو روزے کو رات تک، اور نہ مباشرت کرو ان سے جب کہ تم اعتکاف بیٹھے ہو مسجدوں میں، یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کو توڑنے کے قریب بھی نہ جانا. اسی طرح بیان فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اپنی آیتیں لوگوں کے لیے تاکہ وہ تقوی اختیار کریں. ابتدا میں دن کی طرح رات کو بھی عورتوں سے علیحدہ رہنے کا حکم تھا، لیکن بعد میں تخفیف کر دی گئی اور رات کو مقاربت کی اجازت دے دی گئی. ان گنت سلام اور بے شمار درود اس ذات والا صفات پر جو رحمت بن کر آیا تھا، رحمت لے کر آیا تھا. رفسن ایک جامع لفظ ہے جو میاں بیوی کی خصوصی تعلقات کے سارے درجوں کو شامل ہے. قال الزجاج الرفس کلمۃ جامعۃ لکل ما یرید الرجل من امرأته. یہاں آیت کا یہ حصہ خاص توجہ طلب ہے کہ مرد اور عورت کے باہمی تعلقات کو انتہائی خوش اسلوبی سے بیان فرمایا گیا، یعنی جیسے وہ تمہارے لیے لباس ہیں ویسے ہی تم ان کے لیے لباس ہو. اس لحاظ سے دونوں کے حقوق اور فرائض مساوی ہیں. پھر لباس کی تعبیر کتنی معنی خیز ہے، مختصر الفاظ میں پردہ کو بیان کیا. ہر عیب کو لباس چھپاتا ہے، زینت ہے، حسن و جمال کو نکھارتا ہے، راحت ہے، سردی اور گرمی سے بچاتا ہے. کیا ایک اچھی بیوی اپنے خاوند کے لیے اور ایک اچھا خاوند اپنی بیوی کے لیے پردہ، زینت اور راحت نہیں؟ یقیناً ہے. جس ملت کے ہر گھر میں زوجیت کا یہ بلند تصور اور اعلیٰ معیار ہو اس کے لیے یہ دنیا جنت نہیں تو اور کیا ہے. اسلام پر یہ اعتراض کرنے والے کہ اس نے عورت کے حقوق کو پامال کر دیا، اگر آیت کے اسی حصے پر نظر ڈالیں تو انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا. ہاں، اسلام نے ملت ابراہیمی کی بیٹیوں کے چہروں سے شرم و حیا کا نقاب نوچنے کا حکم نہیں دیا. اس نے عورت کو محفل رقص و سرود کی زینت بننے کی اجازت نہیں دی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلام ایک مستقل دین ہے، اس کا اپنا نظام، اپنا قانون، اپنا ضابطہ حیات ہے، اور اس کے استقلال کی یہی ایک علامت ہے کہ وہ ہر حالت میں اسی ضابطے کا پابند رہے، کسی کو پسند آئے یا نہ آئے، کوئی خوش ہو یا نہ خوش. اسلام کو ہر دل عزیز بنانے اور اسے تہذیب مغرب سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اس کے سادہ لو بہی خواہوں نے اس کے فطری خد و خال میں جس وقت قطع و برید گوارا کر لی، اس دن اسلام بحیثیت ایک مستقل ضابطہ حیات کے ہم سے چھن جائے گا. اللہ تعالیٰ اس روز بد سے ہمیں بچائے اور محفوظ رکھے. پھر ارشاد فرمایا وَقُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْتُ الْأَبْيَدُ مِنَ الْخَيْتِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. اس سے مراد صبح صادق کا طلوع ہے، یعنی وہ روشنی جو دائیں بائیں پھیلتی ہے. قال الجمہور ذلك الفجر المعترض في الافق يمنة ويسرة. صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا خیت ابیض اور خیت اسود سے سفید اور سیاہ دو دھاگے مراد ہیں؟ تو حضور نے فرمایا، لا بل ہوا سواد اللیل و بیاد النہار. نہیں، بلکہ اس سے مراد رات کی تاریکی اور دن کی روشنی ہے. اور لغت عرب میں خیت ان کا لفظ لون ان کے معنی میں بھی مستعمل ہوتا ہے. والخیت فی کلامہم عبارت عن اللون، یہ امام قرطبی نے تصریح فرمائی ہے. ثم اتم الصیام الی اللیل، پہلے روزے کی ابتدا کا وقت بتایا، اب اس کے اختتام کا وقت بتایا جا رہا ہے. صبح صادق سے لے کے رات آنے تک روزہ رکھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس ارشاد سے وضاحت فرما دی، اذا اقبل اللیل منہا ہونا و ادبر النہار منہا ہونا، جب ادھر مشرق سے رات آ جائے اور مغرب سے دن پیٹ پھیر دے تو وہ وقت ہے افطار کا. بعض لوگ روزے کے افطار میں اتنی جلدی کرنے لگے ہیں کہ سورج ابھی صحیح طور پر غروب بھی نہیں ہوتا تو وہ افطار کا نقارہ بجا دیتے ہیں، تو یہ مناسب نہیں ہے. اگر کوئی معتکف ہو تو اسے رات کو بھی اپنی بیوی سے
مقاربت کی اجازت نہیں دی گئی، یعنی اللہ تعالیٰ کی قائم کی ہوئی حدوں کو توڑ کر آگے نکل جانے کا تو خیال ہی مت کرو، تمہاری سلامتی اور بھلائی اسی میں ہے کہ ان کے نزدیک تک مت جاؤ، ایسا نہ ہو کہ مشتعل جذبات کی رو تمہارے قدم حدود کے پاس جمنے ہی نہ دے اور تم بے پس اور بے اختیار ہو کے بہتے چلے جاؤ۔ اس لیے تمہاری بہتری اسی میں ہے کہ جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے ان کے پاس بھی نہ پھٹکو اور ان سے بچتے رہو۔ تو حضرات محترم، یہاں تک آج کے ہمارے درس قرآن کا اختتام ہوتا ہے، اور آئندہ درس ضیاء القرآن میں ہم انشاءاللہ آیت نمبر 199 سے پھر آغاز کریں گے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کریم ہمیں نور قرآن سے منور فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔